बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर सफ़र पर जा रहे थे तो एक वादी के करीब बैतुल मुक़द्दस की तरफ से गुज़रे तो उस वादी से बड़ी खुशबू आई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त किया कि ये खुशबू कहाँ से आ रही है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये फ़िरौन की जो नौकरानी थी मशाता, ये उसकी कब्र से उसकी खुशबू आ रही है। सामीन इकराम, वाक़या कुछ यूँ है कि फ़िरौन के महल में मशाता नामी एक औरत फ़िरौन की बेटियों के बाल संवारा करती थी। एक मर्तबा वो फ़िरौन की बेटी के बाल संवार रही थी। इसी दौरान उसके हाथ से कंघी नीचे गिर गई। जब वो कंघी उठाने लगी तो उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के परवरदिगार का नाम लिया। जब मशाता ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम लिया तो फ़िरौन की बेटी समझ गई कि ये तो मेरे वालिद को माबूद नहीं मानती बल्कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह पर ईमान रखती है। चुनांचे इस लड़की ने मशाता से पूछा कि क्या तुम मेरे वालिद को अल्लाह नहीं मानती? उसने कहा, हरगिज़ नहीं, मेरा खुदा तो वो है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का परवरदिगार है। सामीन कराम, जब मशाता ने दो टोक अल्फाज में कहा कि मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह को अल्लाह मानती हूँ, तो इस फ़िरौन की बेटी दौड़ती हुई अपने बाप के पास गई और कहने लगी कि आपके महल में आपके ज़ेर साया रहने वाली औरत आपको खुदा नहीं मानती। बेटी की लगी लपटी बातें सुनकर फ़िरौन को गुस्सा आ गया। चुनांचे वो कहने लगा कि अच्छा, मैं दरबार में जाकर उस औरत को ऐसी इबरतनाक सज़ा देता हूँ कि या तो वो मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह को अल्लाह कहने से बाज आ जाएगी या फिर अपने हाथ से जान धो बैठेगी। फ़िरौन जब अपने दरबार में पहुंचा तो उस औरत को अपने दरबार में बुलाया और कहा कि तुम मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह को अल्लाह कहते हो, वो कहना छोड़ दो। वो कहने लगी, हरगिज़ नहीं। उसने मुशाता को बड़ा डराया धमकाया, मगर वो कहने लगी कि अब तुम जो कुछ कर सकते हो कर लो, मैं पीछे नहीं हट सकती। इसका दिलेराना जवाब सुनकर फ़िरौन ने अना का मसला बना लिया। चुनांचे फ़िरौन ने कहा कि इसको ज़मीन पर लिटा दिया जाए। उसे ज़मीन पर लिटा दिया गया। इसके दोनों हाथों और पाँवों को कीलों से गाड़ दिया गया ताकि वो हरकत ना कर सके। इसी दौरान उसका वज़ीर आया और उसने फ़िरौन से कहा कि इसकी एक दूध पीती बच्ची है, अगर इस छोटी सी बच्ची को इसके सामने कत्ल कर दिया जाए तो ये अपनी ममता से मजबूर होकर आपकी बात मान लेगी। चुनांचे फ़िरौन ने इसके घर से इसकी बेटी को बुलवाया और इसके सीने पर लिटा दिया। वो बच्ची माँ के सीने से लगकर दूध पीने लगी। बच्ची अभी दूध ही पी रही थी कि फ़िरौन ने कहा कि मैं तुम्हारी इस बच्ची को तुम्हारे ही सामने कत्ल कर दूंगा। वो इतनी बड़ी धमकी सुनकर भी कहने लगी कि अब मेरे दिल में इतना इत्मीनान भर चुका है कि मैं अपनी आंखों से बेटी को खून में लथपथ तड़पता देख सकती हूँ, मगर मैं अपने ईमान का खून नहीं कर सकती। चुनांचे मशाता के सीने पर ही इसकी मासूम बच्ची की गर्दन काट दी गई। जिस माँ के सीने पर बेटी का खून बह रहा हो, इस माँ के दिल पर क्या गुजरती है। जब बेटी ठंडी हो गई तो फ़िरौन ने कहा कि तुम्हें जो करना है कर लो, अब मैं पीछे नहीं हट सकती। मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह पर ईमान लाई हूँ, तुम जो कर सकते हो कर लो। और उसने शहादत पेश की। फ़िरौन जब हज़रत मशाता को शहीद करवा कर जब अपने घर पहुँचा तो अपनी बीवी हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहने लगा कि आज ये वाक़या पेश आया है कि मैंने एक औरत को इबरतनाक सज़ा दे दी। उसकी बीवी ने कहा, तेरा सत्यानाश हो, तूने एक मासूम बच्ची की जान भी ले ली और एक बेगुनाह औरत का भी कत्ल किया। फ़िरौन ने कहा, मैंने इसको इसलिए इबरतनाक सज़ा दी कि वो मुझे खुदा नहीं मानती थी। ये सुनकर हज़रत आसिया ने फरमाया कि खुदा तो मैं भी नहीं मानती तुझे, मैं भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह को अल्लाह मानती हूँ और कायनात का मालिक सिर्फ एक है और तू तो एक आम इंसान है हमारी ही तरह। जब फ़िरौन ने ये सुना तो हैरान रह गया, क्योंकि इसे हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से बड़ी मोहब्बत थी।
حضرت آسیہ کو اللہ تعالیٰ نے بڑا حسن و جمال عطا کیا تھا، اس وجہ سے وہ اس سے بڑی محبت کرتا تھا۔ چنانچہ فرعون کہنے لگا تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ وہ کہنے لگی میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں، تو جھوٹا ہے، پروردگار تو وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام جس کی دعوت دے رہے ہیں، اور وہی سچے اللہ ہے۔ فرعون نے یہ بات سنی تو اسے بہت غصہ آیا، لہذا کہنے لگا کہ میں تمہارا بھی وہی حشر کروں گا جو میں نے مشاطہ کا کروایا تھا۔ وہ کہنے لگیں تو جو چاہتا ہے کر لے، میرے ساتھ میرا پروردگار ہے۔ اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں اپنے پروردگار کو نہیں چھوڑ سکتی، البتہ تیری ہر چیز کو لات مار سکتی ہوں۔ جب اس نے یہ باتیں سنی تو وہ پھر دربار میں آیا۔ اب پھر اس نے لوگوں کو بلوایا اور کہنے لگا دیکھو یہ کتنی بڑی سازش ہو رہی ہے، موسیٰ علیہ السلام نے میری بیوی کو بھی بہکا دیا ہے۔ آج میں اس عورت کو یا تو مار ڈالوں گا یا پھر وہ اپنی بات سے ہٹ جائے گی۔ چنانچہ اس نے اپنی بیوی کو گرفتار کروا کر دربار میں بلوایا۔ وہ تو ملکہ تھیں اور اس کے اشارے پر نوکر چاکر بھاگ بھاگ کر کام کرتے تھے۔ لوگ احترام کی وجہ سے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ سکتے تھے۔ آج وہ فرعون کے دربار میں ملزمہ بن کر کھڑی ہے اور لوگ اس کا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ فرعون نے اس سے کہا کہ تو اتنے عالیشان محل میں رہتی ہے، اتنی نعمتوں میں پلی ہے، میں تجھے اپنی محبوبہ بنائے ہوئے ہوں، تجھے اب محل کی ناز و نعمت والی زندگی سے محروم ہونا پڑے گا۔ بہتر ہے تو اب بھی باز آ جا اور مجھے اللہ مان لے۔ وہ کہنے لگیں اب میں نے ایمان قبول کر لیا ہے، لہذا میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ چنانچہ فرعون نے فیصلہ کر لیا کہ اب میں انہیں بھی سزا دوں گا۔ فرعون نے سب سے پہلے سزا کے طور پر اسے رسوا کرنے کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ اس نے کہا کہ سب سے پہلے اس عورت کے جسم سے لباس اتار دیا جائے۔ اب بتائیے کہ کسی مرد کو کہا جائے کہ تجھے لوگوں کے درمیان بے لباس کر دیں گے، مرد کو کتنی شرم آتی ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں زمین پھٹ جائے اور میں اندر اتر جاؤں۔ وہ تو بالآخر عورت تھیں، اور عورت کے اندر تو اللہ تعالیٰ نے شرم و حیا رکھی ہوتی ہے۔ فرعون نے اس کے جسم سے لباس اتروا دیا۔ آپ سوچیے کہ اب کتنی عجیب صورتحال کا شکار ہے، ایک طرف ایمان ہے، دوسری طرف امتحان ہے، لیکن وہ ڈٹی رہی۔ فرعون نے کہا اچھا اگر اب بھی نہیں مانتی تو میں تجھے اور طرح کا عذاب دوں گا۔ چنانچہ فرعون نے کہا کہ اسے میرے محل کی طرف لٹا کر اس کا منہ میرے محل کی طرف کر دو، تاکہ آخری وقت بھی نگاہیں اس کی میرے محل پر لگی رہیں، اور اس کے ذہن میں یہ بات رہے کہ میں ان نعمتوں کو ٹھکرا کر ذلیل و خوار ہو کر مر رہی ہوں۔ لہٰذا اسے فرعون کے حکم کے مطابق لٹا دیا گیا۔ اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں لوہے کی کیلیں گاڑ دی گئیں تاکہ وہ ہل نہ سکے۔ اس کے بعد فرعون نے لوگوں کو بلا کر کہا کہ اس کے جسم کی کھال کو کھینچ ڈالو۔ اب بتائیے وہ زندہ عورت ہے اور اس کے جسم سے کھال اتاری جا رہی ہے، نازک بدن ہے مگر اس کو برداشت کر رہی ہے، اسے اللہ کے نام پر تکلیف دی جا رہی ہے۔ اس طرح اس کے جسم سے کھال اتار دی گئی۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ وہ ابھی بھی زندہ تھی، اور اس کے پورے جسم پر چھڑک دو۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر مرچیں ڈالی دی گئی تو وہ مچھلی کی طرح تڑپنے لگی۔ اس تڑپنے کی حالت میں انہوں نے رب العزت کے حضور ایک دعا مانگی کہ اے اللہ، فرعون کا محل سامنے ہے، وہ کہتا ہے کہ ہم نے تمہیں اس محل سے نکال دیا ہے، آج کے بعد تم اس محل میں نہیں جا سکو گی، اس لیے اے پروردگار مجھے اس محل کے بدلے میں جنت میں آپ کے پاس ایک گھر چاہیے، اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات عطا فرما دیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی حال میں انہیں شہادت کے مرتبے پہ فائز فرما دیا۔ سبحان اللہ۔ تو سامعین کرام، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ جو بندہ اللہ پہ توکل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت میں اعلیٰ قسم کے محلات قائم کرے ہیں، کیونکہ کائنات کا مالک ایک اکیلے اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود ہی نہیں۔ پوری کائنات میں جو کچھ بھی ہے سب اللہ کی مخلوق ہے،
اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ اکیلا ہے، ہمیشہ ہمیشہ سے اکیلا تھا اور ہمیشہ ہمیشہ اکیلا رہے گا۔ نہ کوئی اس کا باپ ہے، نہ کوئی اس کا بچہ، وہ اول بھی ہے اور آخر بھی ہے، ہمیشہ ہمیشہ قائم رہنے والا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی مضبوطی عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان کی حالت میں کرے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔